وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. معزز بزرگان دین، برادران اسلام اور خواتین، اللہ تبارک و تعالی نے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو اور ان کے بیٹے اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کو مکے کے اندر اللہ تبارک و تعالی کے لیے ایک گھر، جو کہ اللہ تبارک و تعالی کا پہلا گھر ہے، اللہ تبارک و تعالی کی پہلی مسجد ہے، اس کی تعمیر کرنے کا حکم دیا. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر فرمایا، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ، کہ یقیناً اللہ تبارک و تعالی کا پہلا گھر، اس کی مسجد، اس کی عبادت گاہ، جو کہ لوگوں کے لیے وہ اللہ تبارک و تعالی کی اس میں عبادت کریں، جو اس دنیا والوں کے لیے ایک علامت ہو، مکے میں اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا ابراہیم اور اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کو کہ وہ وہاں پر قائم کریں. اور دوسری آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلِ، کہ اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے جب ابراہیم اور اسماعیل علیہم الصلاۃ والسلام کعبۃ اللہ کی بنیادیں اٹھا رہے تھے، تو اللہ تبارک و تعالی نے اس گھر کو اس کی عبادت کے لیے اور اس دنیا والوں کے قیام اور اس دنیا والوں کے لیے ان کی زندگی
اور اس دنیا کے قائم رہنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے کعبۃ اللہ کو تعمیر کرنے کا حکم دیا۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے کعبۃ اللہ کے ساتھ بہت ساری عبادتیں رکھی ہیں، کعبۃ اللہ کے پاس اللہ تبارک و تعالی نے بہت ساری عبادتیں مقرر فرمائی ہیں۔ انہی عبادتوں میں سے ایک عظیم عبادت، انہی عبادتوں میں سے ایک عظیم عبادت حج کی عبادت ہے۔ حج کی عبادت ہے، حج یہ اللہ تبارک و تعالی کی ایک عظیم عبادت ہے، اور حج اللہ تبارک و تعالی نے اس کو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اسلام کے ارکان میں سے ایک رکن جو ہے قرار دیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بنی الاسلام علی خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے۔ سب سے پہلی چیز شہادت ہے، توحید کا اقرار ہے اور رسالت کا اقرار ہے، اور نماز قائم کرنا ہے، نماز کو ان کے اوقات میں ادا کرنا ہے، اور زکوٰۃ ادا کرنا ہے، اور رمضان کے مہینے کے روزے رکھنا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی کے لیے حج ادا کرنا ہے۔ تو یہ اسلام کے پانچ ارکان ہیں جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا۔ تو حج یہ اللہ تبارک و تعالی کی ایک محبوب عبادت ہے، اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے جب ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کعبۃ اللہ کی تعمیر سے فارغ ہوئے، کعبۃ اللہ کی تعمیر سے وہ فارغ ہوئے، تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کو حکم دیا، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے کہا، وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِن كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ۔ اللہ تبارک و تعالی نے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام سے کہا کہ تم اب لوگوں کے درمیان حج کا اعلان کرو، حج کی عبادت کا اعلان کرو۔ اور اللہ تبارک و تعالی نے کہا کہ لوگ اس گھر کی زیارت کے لیے، اس گھر کے پاس اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کے لیے، حج کے مناسک اور شعائر کو ادا کرنے کے لیے دور دور سے، زمین کے کونے کونے سے جو پہنچیں گے۔ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا کہ اے رب، میری آواز کہاں تک ان کو پہنچے گی؟ میں اعلان کروں گا، میری آواز کہاں تک پہنچے گی؟ تو اللہ تبارک و تعالی نے ان سے کہا کہ اے ابراہیم، تم بس اعلان کرو اور اس کو پہنچانا یہ ہمارا کام ہے، تم اعلان کرو اس کو پہنچانا یہ ہمارا کام ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے جب ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے حج کی ندا لگائی، حج کے لیے انہوں نے لوگوں کو بلایا اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے، تو اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کے کونے کونے تک جو بھی مسلمان اس وقت جو ہے موجود تھا، اور قیامت تک جو بھی مسلمان اس دنیا پر جو ہے رہے گا، چاہے وہ زمین کے کسی بھی خطے میں کیوں نہ ہو، زمین کے کسی بھی حصے میں کیوں نہ ہو، اللہ تبارک و تعالی کی ندا اور جو ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی آواز اس شخص تک پہنچتی ہے اور اس کا حج کے لیے جانا، یہ اللہ تبارک و تعالی اور ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی ندا کو لبیک کہنا ہے، ان کا جواب دینا ہے۔ تو یہ حج، اس کا معنی اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کے لیے کعبۃ اللہ کی زیارت کرنا، اور مخصوص ایام میں، مخصوص مہینوں کے اندر، مخصوص ہیئت میں اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کو ادا کرنا۔ تو یہ حج ہے، حج یہ بہت عظیم عبادتوں میں سے ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ایک مؤمن کو مختلف عبادتیں دی ہیں، مختلف عبادتیں اللہ تبارک و تعالی نے اس کو، ان کو جو عطا کی ہیں مؤمنین کو۔ تو ان میں سے ایک عبادت جو کہ نماز کی عبادت ہے، یہ ہر مسلمان پر ہر حالت میں، ہر وقت، دن اور رات میں، ایک مسلمان پر جو پانچ وقت کی نمازیں فرض ہیں، یہ ایک دن کی عبادت ہے۔ اور پھر اسی طریقے سے زکاۃ کی عبادت ہے، اللہ تبارک و تعالی نے جن کے مالوں میں زکاۃ فرض ہے اور واجب ہے، اللہ تبارک و تعالی نے ان کو زکاۃ ادا کرنے کا حکم دیا۔ اسی طریقے سے روزے کی عبادت ہے، روزہ بھی ہر مسلمان پر جو کہ بالغ ہو اور جو قادر ہو،
اللہ تبارک و تعالی نے ان پر جو ہے فرض فرمایا ہے، اور پھر اس کے بعد یہ حج کی عبادت ہے، اللہ تبارک و تعالی نے اس عبادت کو بھی عمر میں ایک مرتبہ، جس طریقے سے کہ رمضان کے روزوں کی عبادت سال میں ایک مرتبہ ہے، یہ حج کی عبادت عمر میں ایک مرتبہ اللہ تبارک و تعالی نے جو ہے فرض فرمایا ہے، تو یہ عمر کی عبادت ہے۔ تو اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر اس کی فرضیت کو ذکر کرتے ہوئے فرمایا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ، کہ اللہ تبارک و تعالی کے لیے لوگوں پر اس کے گھر کی زیارت اور اس کے گھر کا حج یہ فرض ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر اس کی فرضیت کو ذکر فرمایا، اور اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، جو اس تک پہنچنے کی استطاعت رکھ سکے، جو اس تک پہنچ سکے، جس کے پاس زاد اور راحلہ موجود ہو وہاں پہنچنے کے لیے اور واپس آنے کے لیے، اس کے پاس سارے ساز و سامان موجود ہو، اس کے پاس اس کا نفقہ موجود ہو، اس کے اخراجات اور خرچ موجود ہو، اسی طریقے سے اس کے جا کر واپس آنے تک اس کے جو گھر والے ہیں اس پر جن کے خرچ کی ذمہ داری ہے، ان تمام کے اخراجات کو وہ ادا کر کے، اس کو رکھ کر کے، اس کے پاس جو زائد موجود ہو جس سے وہ حج کے لیے جائے اور واپس آئے، اور اسی طریقے سے اس کے لیے سفر بھی جو ہے آسان ہو، یعنی اس کے پاس سواری موجود ہو، تو یہ بھی اللہ تبارک و تعالی نے ذکر فرمایا۔ اسی طریقے سے اس کے پاس بدنی استطاعت بھی موجود ہو، تو استطاعت کی دو قسمیں ہیں، ایک جو ہے بدنی استطاعت، ایک جو ہے مالی استطاعت۔ جس کے پاس بھی بدنی اور مالی استطاعت موجود ہے اس پر حج اللہ تبارک و تعالی نے فرض کر دیا ہے، اس پر حج جو ہے فرض اور واجب ہو چکا ہے، اس کو چاہیے کہ وہ اللہ تبارک و تعالی کے لیے حج کے لیے نکلے، اللہ تبارک و تعالی کے لیے اس فریضے کو، اس رکن کو ادا کرے، کیونکہ یہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر فرض فرمایا ہے۔ تو اسی طریقے سے جس کے پاس بدنی استطاعت موجود ہے، اس کے پاس طاقت ہے، اس کے پاس جو ہے قوت ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کے لیے نکلے۔ اسی طریقے سے مالی استطاعت موجود ہے تو اس کو بھی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی کی اس عبادت کے لیے نکلے۔ اور جس کے پاس بدنی استطاعت موجود نہ ہو، مالی استطاعت موجود ہو، مال اس کے پاس موجود ہے مگر وہ یعنی اس کی عمر جو ہے بہت زیادہ ہے، وہ جو ہے سفر نہیں کر سکتا ہے، یا جو ہے اس طریقے سے بہت ہی زیادہ بیمار ہے جس کی وجہ سے وہ حج کے لیے نکل نہیں سکتا ہے، تو ایسے شخص پر یہ فرض ہے، ایسے شخص پر یہ ضروری ہے کہ وہ اپنی طرف سے کسی کو حج کے لیے بھیجے، اپنی طرف سے کسی کو توکیل کرے، اپنی طرف سے کسی کو نائب بنائے جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنے والا ہو، حج جو ہے صحیح معنی میں ادا کرنے والا ہو امانت کے ساتھ، ایسے شخص کو اپنا وکیل بنائے، ایسے شخص کو اپنا نائب بنائے، اور اس کو جو ہے سارا نفقہ دے کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو ہے اپنی طرف سے عبادت کے لیے جو ہے بھیجے۔ تو اس لیے بہت سارے مسلمان ایسے ہیں جو اس عظیم عبادت سے غافل ہیں، اس عظیم عبادت سے غافل ہیں۔ ان میں سے بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حج کی عبادت یہ سب سے آخری عبادت ہے، جب آدمی اپنے سارے اعمال سے فارغ ہو جائیں، ساری ضرورتوں سے فارغ ہو جائیں، سارے حقوق سے فارغ ہو جائیں، اس پر کوئی قرض نہ ہو، اس پر جو ہے مثلا جو ہے بچوں کی شادیاں نہ ہو، یا جو ہے وہ مکمل فارغ ہو جائیں، اس وقت وہ جو ہے اس عبادت کے لیے نکلے۔ یہ غلط فہمی ہے، اس کو جو ہے دور کرنا، اس کا ازالہ بہت ہی ضروری ہے۔ یعنی چاہے بچوں کی شادیاں ہوئی ہوں یا نہ ہوئی ہوں، یا اسی طریقے سے آپ ابھی کام کے اندر موجود ہوں یا نہ ہوں، جب اللہ تبارک و تعالی کا یہ حکم آپ پر فرض ہو گیا، جب آپ حج کے لیے مستطیع ہو گئے، جب آپ کے پاس نفقہ اور جو ہے زاد موجود ہے، آپ کے پاس جا کر آنے کے لیے زاد اور راحلہ موجود ہے، تو آپ کو حج کے لیے نکلنا چاہیے، اس عبادت کو ادا کرنے کے لیے نکلنا چاہیے۔ اور یہ عبادت جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے کہا کہ اے اللہ تبارک و تعالی کے بندو، اللہ تبارک و تعالی نے تم پر حج فرض کیا ہے، تم حج کے لیے نکلو، تم جو ہے حج کرو۔ تو ایک صحابی کھڑے ہوئے، ایک شخص کھڑے ہوئے، انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا افی کل عام یا رسول اللہ، کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہر سال ہم پر جو ہے حج فرض ہے، کیا ہر سال ہم کو حج کے لیے نکلنا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے۔
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جواب نہیں دیا. پھر انہوں نے دوبارہ یہی سوال کیا اور تیسری مرتبہ بھی انہوں نے سوال کیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ لو قلت نعم لوجبت ولا ما استطعتم, کہ دیکھو اگر میں نے ہاں کہہ دیا تو یہ تم پر ہر سال جو ہے فرض ہو جائے گا, ہر سال تم پر واجب ہو جائے گا اور جو ہے تم اس کی استطاعت نہیں رکھ سکتے ہو. اگر یہ جو عبادت یہ فریضہ ہر سال اگر جیسے رمضان کا روزہ ہے اس طریقے سے اگر جو ہے فرض ہو جائے تو جو تم اس کی استطاعت نہیں رکھ سکتے ہو. تو اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ رحمت ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فضل ہے کیونکہ جو ہے دنیا کے کونے کونے میں مسلمان موجود ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے موحدین اور نیک بندے موجود ہیں, مؤمنین موجود ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سال میں ایک مرتبہ عمر کے اندر ایک مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس عظیم عبادت کو فرض فرمایا ہے. تو اسی لیے یہ حج جہاں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فریضہ ہے واجب ہے, اس حج کے بہت سارے فضائل بہت ساری خصوصیت اس حج کی جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں. تو یہ حج انسان کے سارے گناہوں کو جو ہے مٹا دیتا ہے, انسان کے سارے گناہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے معاف کر دیتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حج للہ فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته امه. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے حج کرے اس عظیم عبادت کو پورے اخلاص کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ادا کرے اور اپنی اس عبادت کے اندر کوئی غلط حرکت نہ کرے, کوئی جو ہے غلط کام نہ کرے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی معصیت نہ کرے اور جو حج کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے کہا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ادا کرے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع کرتے ہوئے ادا کرے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رجع کیوم ولدته امه, تو وہ اپنے حج سے اپنے سفر سے ایسے واپس آئے گا جیسے ابھی ابھی وہ اس دنیا کے اندر داخل ہوا ہے, جیسے ابھی ابھی اس کی ولادت ہوئی ہے. تو یہ عظیم فضل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کا جو ہے بیان فرمایا ہے. اور پھر اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حج مبرور کی جزا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت جو ہے بیان فرمایا ہے. جس کا حج مبرور ہو جائے, جو حج کے لیے نکلے اور وہ اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق حج ادا کرے اور اس کا حج مبرور ہو جائے یعنی مقبول ہو جائے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی جزا جنت ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اس عبادت کا بدلہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جنت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحج المبرور ليس له جزاء الا الجنة, کہ جس کا حج مبرور ہو جائے, اور حج مبرور وہ حج ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ادا کیا جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے حج ادا فرمایا ویسے حج ادا کیا جائے, اور پھر اس کے اندر ہر قسم کے گناہ سے غلطی سے جدال سے جو ہے بچا جائے, یہ حج مبرور ہے. اور پھر حج کے بعد کی جو زندگی ہے وہ حج سے پہلی زندگی سے مختلف ہو, حج کے بعد کی جو زندگی ہوتی ہے ایک حاجی کی وہ حج سے پہلی والی زندگی کے بالکل مختلف ہو, یعنی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت پر جو ہے قائم ہو جائے. تو یہی حج مبرور ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس له جزاء الا الجنہ, کہ اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جنت ہی اس کا بدلہ ہے, جنت ہی اس کا ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھا ہے. اور بھی اسی طریقے سے حج جتنے نیک اعمال ہیں ان نیک اعمال میں ایک عظیم نیک عمل حج کا عمل ہے, یہ حج کی عبادت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا ای العمل افضل, کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون سا عمل سب سے افضل ہے, کون سا عمل سب سے افضل ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا ایمان باللہ ورسولہ, سب سے افضل عمل اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا, یہ ایمان سب سے بڑا عمل ہے, سب سے افضل عمل ہے.
جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس انسان کو جو قیامت کے دن کام آئے گا. پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا ثم ماذا، یعنی اس کے بعد اور کون سا عمل افضل ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا الجہاد فی سبیل اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلمے کے اعلاء کے لیے، دین کو غالب کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں جہاد کرنا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں نکلنا اور جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں قتال کرنا، یہ ایمان اور جو ہے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کے بعد سب سے افضل عمل ہے. پھر صحابہ کرام نے پوچھا کہ اور کون سا عمل ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ حج مبرور، حج مبرور، کہ حج مبرور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس سب سے زیادہ افضل عمل ہے. اور پھر ایک حاجی جب وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں نکلتا ہے اس عبادت کے لیے نکلتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا حامی اور ناصر ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے وہ ضمان اور حفظ میں جو چلے جاتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ثلاثۃ فی ضمان اللہ، کہ تین لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حفاظت میں اور اس کی ضمانت میں ہوتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رجل خرج الى مسجد من مساجد اللہ، کہ پہلا شخص وہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مسجدوں میں سے کسی ایک مسجد کی طرف نکلتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے لیے، تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ضمانت میں ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حفاظت میں ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ورجل خرج غازیا فی سبیل اللہ، دوسرا شخص وہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں جہاد کے لیے نکلتا ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ورجل خرج حاجا، اور تیسرا شخص وہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں حج ادا کرنے کے لیے نکلے، تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ضمانت میں ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حفاظت میں ہے. اور ایک انسان کا جو حج ہے، ایک مسلمان کا جو حج ہے، وہ شروع سے لے کر آخر تک، اس کے گھر سے نکلنے سے لے کر گھر تک واپس آنے تک، یہ سب اس کے لیے اجر و ثواب ہے، یہ سب اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جو ہے ثواب کا باعث ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ہر قدم پر اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ثواب عطا فرماتا ہے، اور اسی طریقے سے اس کے ہر قدم پر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کی مغفرت فرماتا ہے. تو یہ حج اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک عظیم عبادت ہے. حج کے شروط میں سے سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ اسلام، کہ حج کرنے والا حقیقت میں جو مسلمان ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید پر قائم ہو، شرک سے بچنے والا ہو، جو حقیقت میں موحد نہ ہو، مسلم نہ ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی کسی عبادت کو قبول نہیں فرمائے گا. کیونکہ ہر عمل کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس، ہر عبادت کے لیے جو شرط ہے وہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اخلاص اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی متابعت، کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید پر ہو، اس کے اندر کسی بھی قسم کا شرک نہ ہو، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنے والا ہو، غیر اللہ کی عبادت کرنے والا نہ ہو. غیر اللہ کی عبادت میں جیسے لوگ جو ہے سورج کی، چاند کی، پتھر کی اور دیگر چیزوں کی عبادت کرتے ہیں، اولیاء کی، قبروں کی، ولیوں کی، پیروں کی، ان تمام چیزوں کی عبادت کرنے والا نہ ہو، بلکہ وہ خالص اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنے والا ہو. کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو حج کرتے ہیں، عمرہ کرتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں اور بہت ساری عبادتیں کرتے ہیں، مگر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنے والے ہیں. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَمَا أَكْثَرُ النَّاسِ وَلَوْ حَرَصْتَ بِمُؤْمِنِينَ، کہ بہت سارے لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے ہوئے بھی وہ مؤمن نہیں ہیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ جو شرک کرنے والے ہیں. اور پھر دوسری جو شرط ہے وہ یہ کہ آدمی عاقل ہو، عقل مند ہو، اس کے پاس جو ہے صحیح عقل موجود ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کو وہ سمجھنے والا ہو. اور تیسری شرط یہ ہے کہ وہ شخص بالغ ہو، بالغ ہو. اور جو بچے حج کرتے ہیں یا ان کے والدین ان کو حج کو لے کے جاتے ہیں تو اس سے ان کا فرض جو ہے ساقط نہیں ہوگا، جب وہ بالغ ہوں گے تو ان کو دوبارہ حج ادا کرنا پڑے گا، مگر اس کا جو ثواب ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اور ان کے والدین کو عطا فرمائے گا. اور پھر چوتھی جو شرط ہے وہ ہے حریت، یعنی آدمی آزاد ہو، غلام نہ ہو،
اور پانچویں جو شرط ہے جو اہم شرط ہے وہ ہے استطاعت، یعنی آدمی بدنی طور پر اور مالی طور پر دونوں کی استطاعت رکھتا ہوں، تو ایسے جو جن کے اندر بھی یہ پانچ شرائط پائی جائیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ان پر حج جو ہے فرض ہو گیا ہے، ان کو چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے حج ادا کرنے کے لیے نکلیں۔ اور پھر حج، جیسے میں نے کہا کہ حج کے اندر تاخیر نہیں کرنا چاہیے، حج کے اندر لیٹ نہیں کرنا چاہیے، اس لیے کہ جو ہے اکثر علماء کے نزدیک حج فوراً واجب ہے، حج کی عبادت یہ فوراً واجب ہے، حج کے اندر لیٹ کرنا یا تاخیر کرنا یا جو ہے سارے حقوق کو ختم کر کے سارے اعمال کو ختم کر کے پھر حج کی عبادت کے لیے نکلنا یہ مناسب نہیں ہے، اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ایہا الناس قد فرض الله عليكم الحج فحجوا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے لیے جلدی نکلنے کا حکم دیا، حج کی عبادت ادا کرنے کے لیے جلد جو ہے نکلنے کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے لوگو اللہ تبارک و تعالی نے تم پر حج فرض فرمایا ہے، لہذا تم حج کے لیے نکلو۔ اور پھر حج کی عبادت کو جلد از جلد ادا کرنا یہ انسان کے لیے بہتر ہے، یہ انسان کے لیے خیر ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ جو بڑی عمر میں جو ہے حج کے لیے نکلتے ہیں، بڑی عمر میں جو ہے حج کے لیے نکلتے ہیں تو جو ہے نہ ان سے چلا جاتا ہے، نہ ان سے عبادتیں صحیح حالت میں کی جاتی ہیں، بلکہ وہ دوسروں کے محتاج ہو جاتے ہیں، اور حج میں نکلنے کی وجہ سے کافی جو ان کو پریشانی اور تکلیف ہوتی ہے، جیسا کہ مشاہد ہے، جیسا کہ دیکھا جاتا ہے کہ بہت بڑی بڑی عمر کے لوگ جو حج کے لیے آتے ہیں، رہے نوجوان اور جو ماشاءاللہ اچھی قدرت والے ہیں، اچھے جسم والے ہیں، تو ایسے بہت ہی کم لوگ جو حج کے اندر نظر آتے ہیں۔ تو یہ بوڑھوں کی عبادت نہیں ہے، یہ جو عمر والوں کی عبادت نہیں ہے، بلکہ جس پر بھی حج جو فرض ہو جائے، جس حالت میں بھی، جس عمر میں بھی جو حج فرض ہو جائے، ایسے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے حج ادا کرنے کے لیے نکلنا چاہیے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من اراد الحج فلیتعجل، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جس کا بھی حج کا ارادہ ہو تو اس کو چاہیے کہ حج ادا کرنے میں جلدی کرے، حج کے لیے جلدی کرے، اس کے لیے کوشش کرے، اس کے لیے عزم کرے، اس کے لیے جو ارادہ رکھے، اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِنَّهُ قَدْ يَمْرَضُ الْمَرِيضُ، اس لیے کہ ہو سکتا ہے کہ جو آپ کی وہ صحت جو آئندہ باقی نہ رہے، آدمی جو ہے بیمار ہو جائے، اس کی صحت اس کا ساتھ نہ دے، یا اس کے پاس جو مال ابھی موجود ہے وہ مستقبل میں ختم ہو جائے، وہ جو ہے مستقبل میں باقی نہ رہے، یا کوئی اور جو ہے ضرورتیں، حاجتیں اور بہت ساری چیزیں پیش آ جائے، تو اس کے لیے جو ہے آدمی کو حج کے اندر جلدی کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو اس فریضے کو، اس رکن کو سمجھنے، اس کی فقہ حاصل کرنے اور اس کو جو جلد از جلد ادا کرنے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو توفیق عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کی ساری عبادتوں کو قبول فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کے اندر اخلاص للہیت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مطابعت ہم تمام کو عطا فرمائے۔ بارك الله لنا في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا، أما بعد، محترم سامعين كرام، محترم حاضرين، عمر رضي الله تعالى عنه نے ان کے زمانے میں جو ان کے گورنرز تھے، جو ان کے امراء تھے، عمر رضي الله تعالى عنه نے ان کو لکھا، عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو یہ جو خط بھیجا کہ تمہارے اطراف میں جو بھی مسلمان ہیں جنہوں نے حج نہیں کیا ہے اب تک، تو تم ان پر جو ہے جزیے کو فرض کرو، تم ان پر جو ہے جزیے کو جو ہے ڈالو، اس لیے کہ یہ مسلمان نہیں ہیں۔ اللہ، انہوں نے کہا کہ ما ہم بمسلمین، کیونکہ جو یہ مسلمان نہیں ہیں، یہ مسلمان نہیں، اس لیے۔ اور پھر عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ بھی ثابت ہے کہ انہوں نے کہا کہ جو حج ادا نہ کرے یا جو حج ادا کرنے کی فکر اور ارادہ اور عزم نہ کرے، تو وہ چاہے یہودی ہو کر مرے
یا نصرانی ہو کر مرے. کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے خود قرآن مجید کے اندر آیت کے اندر بیان فرمایا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. کہ جب اللہ تبارک و تعالی نے حج کے فریضے کو نازل فرمایا, حج کو اللہ تبارک و تعالی نے فرض فرمایا, تو یہود نے حج کرنے سے انکار کیا اور نصارہ نے حج کرنے سے انکار کیا. تو صرف جو صحیح مسلمان ہیں, موحد ہیں, وہی اللہ تبارک و تعالی کے لیے اس عبادت کو ادا کرنے والے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. جو اس عبادت کا کفر کرے یا اس عبادت کو ادا نہ کرے فرض ہونے کے باوجود, اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ, تو اللہ تبارک و تعالی کو ان کی عبادت کی کوئی ضرورت نہیں, بلکہ یہ ساری عبادتیں ہمارے لیے ہیں, بندے کے لیے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے اس کو فرض کیا ہے, اس میں جو ہمارے فوائد ہیں, ہمارے لیے اس کے اندر جو منافع ہیں. ہم سب کو چاہیے کہ جو جن پر بھی جو حج فرض ہو چکا ہے وہ جلد از جلد, چونکہ یہ حج کے مہینے ہیں, جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا الحج اشہر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. اللہ تعالی نے کہا الحج اشہر معلومات, کہ حج کے جو معلوم جو معروف مہینے ہیں لوگوں کے پاس, جو کہ جو شوال کا مہینہ یہ جو مہینہ چل رہا ہے, اور ذوالقعدہ اور ذوالحج کے جو ہے 10 ایام, یہ جو حج کے مہینے ہیں جن کے اندر آدمی کو حج کے لیے نکلنا چاہیے, حج کے لیے جو احرام جو ہے باندھنا چاہیے. تو ابھی بھی جو ہے جن پر حج فرض ہو چکا ہے ان کے لیے موقع ہے, بلکہ ان کو چاہیے کہ اس عبادت کی طرف جو توجہ دیں, اس عبادت کی طرف جو غور کریں اور فکر کریں, وہ اللہ تبارک و تعالی کے لیے اس عبادت کے لیے نکلیں, اللہ تبارک و تعالی کے لیے خالص اس جو عبادت کو ادا کریں. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو اس کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی جن پر بھی جو حج فرض ہو چکا ہے, جن پر بھی یہ عبادت جو واجب ہو چکی ہے, اللہ تبارک و تعالی ان کو اس کی طرف توجہ دینے, اس کی طرف فکر کرنے کہ اللہ تبارک و تعالی ان تمام کو توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی جو لوگ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں اور حج کی عبادت یا عمرے کی عبادت ادا کرنے کے لیے بہت ساری جو چیزیں رکھے ہوئے ہیں, بہت سارے حقوق جو بیان کرتے ہیں, بہت سارے جو چیزیں جو ذکر کرتے ہیں, اللہ تبارک و تعالی ان کو توفیق دے کہ وہ جلد از جلد اس عبادت کو ادا کرنے کے لیے نکلیں. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کی جو مغفرت فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو دین کا علم اور دین کی فقہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو دنیا اور آخرت میں سعادتیں اور جو کامیابی اللہ تبارک و تعالی عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے والدین کی سب کی جو مغفرت فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو دنیا اور آخرت میں جو ہے اللہ تبارک و تعالی ہم کو جنت الفردوس آخرت میں جو ہے عطا فرمائے. آمین. الا وصلوا وسلموا على خير البريه وازكى البشريه فقد امركم الله تعالى بذلك فقال قولا كريما ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد, وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين, وعنا معهم برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين, اللهم أعز الإسلام والمسلمين, اللهم أعز الإسلام والمسلمين, وأذل الشرك والمشركين, ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم آمنا في أوطاننا, اللهم آمنا في أوطاننا, اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان, اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام وأخرجهم من الظلمات إلى النور وجنبهم الفواحش والفتن ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا, وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.